أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يجدك يتيما فآوى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. حمد و صلاۃ کے بعد لائیو کے ساتھ عزت و احترام معزز و محترم شعراء کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی یہ بابرکت تقریب صحیح نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ الصلاۃ والسلام کے عم محترم سیدنا حضرت ابو طالب عبد مناف عمران علیہ السلام آپ کی یاد میں پٹوار آرٹس کونسل کی طرف سے منعقد کی جا رہی ہے. حضرت سیدنا ابو طالب علیہ السلام کی ذات بارہ صفات، اس کے حوالے سے اگر احادیث، تاریخ اور روایات کے حوالے سے بات کی جائے تو بہت وقت چاہیے. جو قرآن مجید کی آیہ مقدسہ آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، رب العزت ارشاد فرماتا ہے الم یجد کا یتیما فآوا. اے میرے پیارے رسول، کیا آپ کو آپ کے رب نے یتیم نہیں پایا اور پناہ دے دی؟ جناب سید ثاقب اکبر صاحب تشریف فرما ہے، میرے مطالعے کے مطابق کم و بیش 20 تفاسیر ایسی ہیں، اس سے زیادہ بھی ہوں گی لیکن جو میرا محدود مطالعہ ہے. اور جناب مفتی حمدد عباس صاحب تشریف فرما ہے، تعداد موجود ہے الحمدللہ. کم و بیش 20 تفاسیر یہ کہتی ہیں کہ اس آوا یعنی اللہ نے پناہ دی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو، اس پناہ سے مراد حضرت ابو طالب علیہ السلام کی ذات ہے. اور میں یہ بات بھی بارہا عرض کر چکا ہوں اپنے لیکچر میں، کہتا ہوتا ہوں کہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات والا صفات کے حوالے سے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ایک جگہ فرمایا ہے کہ وما رمیت اذ رمیت، کہ اے محبوب جب آپ نے کنکریاں ماری ہیں تو وہ آپ نے نہیں ماری بلکہ آپ کے رب نے ماری، وہ اللہ تعالیٰ نے ماری. تو سیدنا ابو طالب علیہ السلام حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد میری نظر میں وہ عظیم ہستی ہیں کہ کام انہوں نے کیا ہے اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ نہیں، ابو طالب نے کیا، ہم نے کیا. الم یجد کا یتیما فآوا، اے بابو آپ کو یتیم پایا اور اللہ نے پناہ دے دی. پناہ حضرت ابو طالب دے رہے ہیں لیکن رب کریم فرماتا ہے نہیں، یہ پناہ ابو طالب کی نہیں، یہ میری اپنی پناہ. تو میں نے بینر پہ سب سے پہلا جو لقب آپ کا لکھا ہے وہ ایوا اللہ، اللہ کی پناہ ہے. تو اس اللہ کی پناہ میں آنے کے لیے یہ چھوٹی سی کوشش کی ہے. اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے، رسول پاک قبول فرمائے اور سیدنا ابو طالب علیہ السلام قبول و منظور فرمائے. یہ توفیق کے بغیر ممکن نہیں تھا. اور جہاں تک قبولیت کی دعا کا تعلق ہے، قبولیت کے بغیر خیال بھی ذہن میں نہیں آ سکتا ان ہستیوں کا ذکر کرنے کا. تو میں آپ سب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. مشاعرے کا باقاعدہ آغاز میں تلاوت کلام پاک سے کرتا ہوں، اس کے بعد امناد شریف سنیں گے اور اس کے بعد پھر مشاعرے کا آغاز کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسوله النبی الکریم الامین.